ناظرین گرامی آئیے بڑھتے ہیں آج کی دعا کی جانب, اور یقیناً یہ جو لمحات ہیں دعا کی قبولیت کے لمحات ہیں, اور الحمدللہ امسال جو ہے یہ خصوصی اہتمام کیا گیا ہے کہ رحمت سحر میں دعا کا سیگمنٹ ہے. جی ہاں, یہ ملاقات کی دعا ہے, سب کو معلوم ہے تقریباً, لیکن اس میں الفاظ تھوڑے سنن ہیں. ابو داؤد کی یہ روایت ہے, حضرت معاذ بن انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کے راوی, ایک شخص آیا اور اس نے سرکار کی بارگاہ میں سلام عرض کیا, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ومغفرتہ. تو رحمت کونین صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اس کے نام اعمال میں 40 نیکیاں لکھی گئیں, سبحان اللہ, یعنی ہر کلمے پر 10 نیکیاں. تو اس کا ترجمہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ پر سلامتی نازل فرمائے, رحمت نازل فرمائے, برکت نازل فرمائے, اور آپ کو مغفرت فرمائے, آپ کو اللہ کی مغفرت حاصل ہو. تو معلوم یہ ہوا, اس سے نتیجہ نکلا کہ جب ہم کسی سے اس کو سلام کرتے ہیں, جتنے زیادہ ہم کلمات کا اضافہ کریں گے اتنا ہی زیادہ ہمیں برکت حاصل ہوگی. اور یہ ہمیں سلام کی عادت ڈالنی چاہیے. اور بھائی کیا حال ہے, ہیلو, خیریت سے ہو بھائی, وہ جواب میں اگر سلام کر بھی دیں تو بعض وقت سامنے والا کہتا ہے جیتے رہو, خیریت سے ہیں آپ. یہ دونوں غلط چیزیں ہیں. سلامتی کی دعا کریں اور سلامتی کی دعا کے ساتھ ہی جواب دیا جائے. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام سے بھی جب پوچھا گیا کہ بہترین عمل کیا ہے, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ سلام کو عام کرو اور بھوکوں کو کھانا کھلاؤ. صاحب بہت شکریہ ادا کروں گا آپ کی تشریف آوری کا. آخر میں نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم پیش کریں گے محمد شاہرخ قادری, اور کل انشاءاللہ ام المومنین حضرت سیدہ خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا کے موضوع پر ہم انشاءاللہ ان کے فضائل و مناقب بیان کریں گے. کل تک کے لیے اپنے میزبان محمد رئیس احمد کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ. حبیب خدا کا نظارہ کروں میں, حبیب خدا کا نظارہ کروں میں, دل و جان ان پر نثارہ کروں میں, مجھے اپنی رحمت سے تو اپنا کر لے, مجھے اپنی رحمت سے تو اپنا کر لے, مجھے اپنی رحمت سے تو اپنا کر لے, سوا تیرے سب سے کنارہ کروں میں, سوا تیرے سب سے کنارہ کروں میں, میں کیوں غیر کی ٹھوکریں کھانے جاؤں, میں کیوں غیر کی ٹھوکریں کھانے جاؤں, میں کیوں غیر کی ٹھوکریں کھانے جاؤں, تیرے در سے اپنا گزارا کروں میں, تیرے در سے اپنا گزارا کروں میں, خدا را اب آؤ کہ دم ہے لبوں پر, خدا را اب آؤ کہ دم ہے واپسی تو نظارہ کروں میں, میرا دین و ایمان فرشتے جو پوچھے, میرا دین و ایمان فرشتے اشارہ کروں میں, تمہاری جانب اشارہ کروں میں, خدا خیر سے لائے وہ
گلیاں بہارا کروں میں مدینے کی گلیاں بہارا